बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुकाबिल। मैं हूं आपके साथ आपकी होस्ट नबीहा एजाज। प्रोग्राम में तज्जिया लेंगे, तबसरा लेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एनालिस्ट रऊफ क्लासरा साहब और आमिर मतीन साहब। बहुत शुक्रिया आप लोग। आज हम लोग प्रोग्राम में नाज़रीन जो बात करेंगे, हमारी दो टॉप स्टोरीज हैं और उनके ऊपर हम लोग तज्जिया लेंगे, तबसरा लेंगे। पहली खबर जो कि अखबारों की और खबरों की सुर्खी में भी शामिल रही, नैब की बात। वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ ने नैब को जो गुज़श्ता दिनों में तनबीह की थी, धमकियां दी थी, उस मामले के बाद डॉक्टर आसिम का क्या होगा, क्या उनका मुस्तकबिल होगा, इस पर बात करेंगे। और क्या मामला सिर्फ वजाहतें और बयानबाजी तक ही रहेगा या फिर कोई एहतसाब भी होगा। दूसरे शो के हिस्से में हम लोग बात करेंगे आज बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टोरी साबिक डीजी FIA तारिक खोसा ने पब्लिश की है और इस स्टोरी में उन्होंने ना सिर्फ अहम सवालात उठाए हैं बल्कि बहुत से इंकशाफात भी किए हैं। उस स्टोरी में उन्होंने अदलिया, सियासतदानों और एस्टेब्लिशमेंट के गठजोड़ के ऊपर बातचीत की है, सवालात उठाए हैं। इसके साथ साथ हम लोग बात करेंगे रेमंड डेविस मामले के ऊपर। साबिक जनरल कयानी ने मलिहा लोधी के जरिए कौन से पैगामात अमरीकी इंतजामिया को भिजवाए थे। लेकिन बात करते हैं क्लासर साहब, हमारी आज की जो पहली स्टोरी है कि वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ ने जो नैब को धमकियां दी, उसके बाद जो बड़ा सवालिया निशान लग गया है वो डॉक्टर आसिम के मुस्तकबिल के ऊपर है। और आज जब डॉक्टर आसिम अदालत में पेश हुए तो उन्होंने कहा कि उनके खिलाफ साजिश हो रही है। अब सवाल यह है कि साजिश क्या हो रही है और साजिश कर कौन रहा है। ये बड़ा मेरा ख्याल अहम सवाल और नुक्ता भी है, क्योंकि ये पहली दफ़ा नहीं कह रहे हैं। ये डॉक्टर आसिम जो हैं, इन्होंने पहले भी, आपको याद होगा, जब ये 90 दिन बाद ये पेश हुए थे, उसमें आए थे, कोर्ट में आए थे और ये रेंजर्स के पास थे, तो उन्होंने उस वक्त भी यही कहा था कि मुझे फ्रेम करने की कोशिश की जा रही है, कोई साजिश हो रही है और मुझसे कुछ ये आके कहलवाना चाहते हैं, मर्जी की बातें लेना चाहते हैं। एक बात का पाकिस्तानी सियासतदानों को पता है, आप स्टेट ऑफ डिनाइल में चले जाएं, चीजें आप ना माने तो बड़ी हद तक लोग उन पर यकीन भी नहीं करते। अच्छा, आपके अगर उस मीडिया में दोस्त बैठे हों, आपके जानने वाले बैठे हों, पीपल्स पार्टी पावर में रही है, बहुत सारे लोगों को ऑफ कोर्स के इनके साथ अब बेहतर तल्लुकात भी रहे हैं। और मुझे याद आ रहा है, नदीम मुसल चंद साहब ने एक दफ़ा हमारे शो में कहा था, उन्होंने कहा हमने पीपल्स पार्टी ने मीडिया को बड़ा खिलाया लेकिन ये फिर भी हमारे साथ ये रियायत नहीं करते। वो एक अपना कंपैरिजन ड्रा कर रहे थे कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो थोड़ी सी भी इन्वेस्टमेंट करें तो उनको ज्यादा गेन मिलता है, हम इनको बड़े पैसे भी खिला लें तो मीडिया फिर भी नहीं खुश होता, लोग उसके मीडिया के हमसे नहीं होते। सो एक चीज का उन्हें एहसास हो चुका है, मैं समझता हूँ। जो जरदारी साहब ने भी एक बात की थी जब उन्होंने ईंट से ईंट बजाने की बात की थी, इशारा तो इनका है एस्टेब्लिशमेंट की तरफ, क्योंकि साजिश कौन कर सकता है। मैं आपको दो तीन चीजें बता लूं। नैब के खिलाफ इस वक्त सब है, एहसाब के खिलाफ इस वक्त सब हुए हैं, इकट्ठे हैं और बड़ा ये कंसेंसस है। आप नवाज शरीफ साहब का बयान जैसे आपने बात की, उसके बाद शहबाज शरीफ साहब का बयान पढ़ लें, उन्होंने भी उनके अच्छे खासे लत्ते लिए हैं। उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब का बयान है, उन्होंने उनकी खूब उनकी धुलाई की है। अच्छा, फिर हमने देखा पीपल्स पार्टी पहले दिन से नैब के खिलाफ है। जब गिलानी साहब वजीर आजम बने थे, मुझे याद है ये तो बंद कर रहे थे नैब को कि बंद करो दुकान को, और मैं समझता हूँ बड़ी हद तक मेरा व्यू भी ये रहा है कि नैब के होने ना होने से कोई फर्क नहीं पड़ा पाकिस्तान में। तीसरा जो था, जो हम समझते थे और बहुत सारे लोग समझते हैं, वो इमरान खान थे। ठीक है, इमरान खान को बहुत बड़ा धचका लगा है जो उन्होंने वहां पे कमीशन को उसकी पावर जो है थोड़ी सी क्लिप की है, कोई नई SOPs लाने की कोशिश की है। इमरान खान लाख कहते रहे वहां पे कि नहीं हमने प्रोसीजर चेंज किए, हमने ऐसे किया है, हम पहले गिरफ्तार ना करें बाद में पकड़ें। लोग उनके जो फॉलोअर हैं वो उनसे कन्विंस नहीं हो रहे। सो इस वक्त अगर कोई बच गया है एनिमी के तौर पर, जो इनका एनिमी हो सकता है, इन सियासतदानों का हो सकता है, साहब का, क्योंकि ये तो इकट्ठे हैं सारे के सारे, वो आपकी एस्टेब्लिशमेंट हो सकती है जो उनका नाम आता है कि एस्टेब्लिशमेंट पीछे से तारें हिला रही है, या फिर मीडिया में कुछ एलिमेंट्स हैं जो इसको पुश कर रहे हैं, या ओवरऑल जो अच्छी चीज है पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी है। सो अगर ये साजिश हो रही है डॉक्टर आसिम के खिलाफ तो ये तीन लोग कर रहे हैं, एस्टेब्लिशमेंट कर रही है, पाकिस्तान में मीडिया में कुछ अनासर कर रहे हैं, या हमारी पब्लिक जो है सिविल हमारी सोसाइटी है जो पुश कर रही है कि एहतसाब होना चाहिए, सख्त होना चाहिए, साजिश वो कर रहे हैं। साहब ये तो आपका तज्जिया था। आमिर मतीन साहब, अब आप क्या कहते हैं? आज डॉक्टर आसिम ने इतनी तो बात की कि उनके खिलाफ साजिश हो रही है, लेकिन क्या साजिश हो रही है, कौन कर रहा है, तमाम मामले के पीछे कौन है, मजीद बात करेंगे वो इस बारे में। नबिया, पाकिस्तान में एहतसाब की तोता कहानी बड़ी सादा है जी। एक भी बड़ा हाई प्रोफाइल केस जो है ना 60 साल में हम नहीं पैदा कर सके। और मैंने रिसेंटली ये नैब के एक बहुत बड़े ऑफिशियल आए हुए थे एक टीवी प्रोग्राम में, मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि जनाब ये अनवर सैफुल्लाह का केस देखे ना सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया। अब वो एक एग्जाम्पल है कि 15-20 साल बाद जाके एक केस आया और उसमें उन्होंने कहा जनाब इसके अंदर वो जितना अर्सा थोड़ा अर्सा रह गया वही उनकी सजा, सो लिहाजा वो सियासत से भी पहले ही बाहर रिटायर हो चुके हुए हैं, तो लिहाजा एक केस उनके पास टोटल ये उनके 12-15 साल के अंदर एक केस आया। पैटर्न एक ही है
کہ آپ کا ایک کیس بنتا ہے، اس کو آپ پولیٹیسائز کر دیتے ہیں، میرے خلاف سازش ہو رہی ہے جس طرح یہ کہہ رہے ہیں، اور اس کے بعد ٹائم گزرتا ہے اور اندر سے نکلتا ہے چوہا، کچھ بھی نہیں نکلتا۔ انہوں نے کہا ہے اساد نے بیان میں کہ جناب شواہد غائب ہو گئے ہیں۔ آج کی سٹوری بڑی مزدار ہے کہ وہ جو رینجرز نے اتنا شور مچایا تھا کہ جناب وہ ہسپتال کے اندر جو ہے وہاں پہ دہشت گردوں کا علاج ہو رہا تھا، ایم کیو ایم اپنے قاتلوں کا کروا رہی تھی، فلانا کروا رہا تھا، فلانے کروا رہے تھے، آخر میں پتہ چلا جناب کہ وہاں تو شواہد ہی غائب ہیں۔ اب آصف زرداری صاحب کا بھی ایگزیکٹلی یہی کیس تھا، آصف زرداری صاحب کا بھی یہی کیس تھا۔ وہ پیپلز پارٹی والے جو اتنا رونا روتے ہیں کہ دیکھیں جی اتنا سال ان کو 10 سال وہ قید میں رہے، آخر میں کچھ نہیں نکلا۔ وہ بھائی شواہد جب غائب ہو جائیں گے، جب پروسیکیوٹر ملے ہوں گے، جب وکیل ملے ہوں گے، سرکاری ملازم ملے ہوں گے تو کیا ہوگا؟ پھر ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہوتی ہے؟ میں کہہ رہا ہوں کہ اگر آصف زرداری صاحب کے شواہد جو غائب ہوئے ہیں، کوسچن یہ ہے ان افسران نے یا وہ لوگ جو کہ ڈائریکٹلی اس ثبوتوں کے فائلوں کے اوپر بیٹھے تھے جن کی وجہ سے وہ فائلیں غائب ہوئے ہیں، ایکشن نہیں ہوا، ان کے خلاف کیوں نہیں پکڑا جا رہا؟ ان کو اگر پکڑا جائے تو اس میں بھی پکڑا جائے گا۔ سو کلیئرلی نظر آ رہا ہے پیٹرن وہی ہے کہ رینجر کے کیس تو ہو گئے ہیں، ڈاکٹر عاصم کے ختم، آگے وہ کوشش ہے ان کی کہ نیب میں چلے جائیں، کیونکہ سب کو پتا ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ نیب کے پاس جا کے پتہ نہیں کیا قیامت آ جائے گی۔ نیب کے پاس وہی قیامت آئے گی جو باقیوں ان سے پہلے آئے گی، وہ چھوٹ جائیں گے۔ ویسے ہی یاد رہے کہ نیب کے پاس منی لانڈرنگ ان کے مینڈیٹ میں زیادہ نہیں آتا۔ یہ پہلا کیس ہے منی لانڈرنگ کا جو بنا کے نیب کے کو گھسیڑا گیا اس کے اندر، لہذا نیب کے پاس مینڈیٹ ہی نہیں ہے منی لانڈرنگ کا، اور ان کے پاس پہلے بھی کوئی آج تک کیس نہیں ہے۔ This is the first time that a money laundering case has been sent to NAB اور ڈاکٹر عاصم کیس، سو لہذا وہ بچ جائیں گے، جس طرح یہ کہہ رہے ہیں باقیوں کی سٹوری بھی بتائیں گے، مگر ڈاکٹر عاصم بچ گئے، آج کی شے سرخی گئے۔ آپ بھی یہ سمجھتے ہیں بچ گئے؟ عامر صاحب نے جو بات کی ہے نا، میں ان کا یہ کہنا ہے کہ نیب کی اس میں ڈومین میں کوئی اس طرح کے کیسز نہیں ہیں یہ منی لانڈرنگ کے، میرا خیال ہے بھول رہے ہیں۔ ایک بہت بڑا ہائی پروفائل کیس آیا تھا، وہ تھا اسحاق ڈار صاحب کا، جس میں انہوں نے کنفیشنل سٹیٹمنٹ بھی لکھ کے دیا تھا، وہ جو دفعہ 164 کے بیانات ہوتے ہیں سر، وہ بڑا مشہور زمانہ جس میں انہوں نے پوری ڈیٹیل بتائی تھی۔ جو لندن میں بھی ایک فوٹیج آئی تھی جو بندہ پکڑا گیا تھا، وہ اس کی بھی آج تک کوئی گرفتاری یا کوئی حراست اسی سلسلے میں میاں صاحب کہہ رہے تھے نا کہ جناب جو غصے میں یا برے حالات میں کوئی کنفیشنل سٹیٹمنٹ سچ اگر کوئی جھوٹ بول دے تو وہ جھوٹ نہیں کہلاتا۔ بہرحال وہ کیس پہلے ڈیل کیا ہوا ہے انہوں نے، نیب نے، ان کے پاس یہ ثبوت بھی موجود ہیں۔ بات جو آپ کہہ رہے ہیں یا نبیہ کا سوال تھا کہ آپ میں سیریسنس کتنی ہے، اب مجھے سمجھائیں جب ملک کا پرائم منسٹر اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہے، جب آپ کا چیف منسٹر بڑے صوبے کا انٹرسٹڈ نہیں ہے، لا منسٹر سے اس دن ہماری براہ راست گفتگو ہوئی تھی، ہم ہی شرمندہ ہو گئے جو انہوں نے پھر باتیں کی رانا ثناء اللہ صاحب نے، الٹا ہم اپنا یہ جو نیب ہے یہ سپریم کورٹ کے پریشر کے بعد اتنی حرکت میں آئی ہے؟ نہیں، یہ نبیہ یہ جو میں نے دیکھا ہے سپریم کورٹ میں جاتے ہیں ملزمان کا دفاع کرتے ہیں، نیب نے کبھی بھی وہاں پہ پراسیکیوشن مجھے نہیں یاد پڑتی، میں بھی وہاں پہ یہ عدالت میں ان کے کیسز سنتا رہا ہوں، یہ تو مجھے یاد ہے سپریم کورٹ نے 2-4 دفعہ سابق نیب چیئرمینوں کو ڈانٹا، پراسیکیوٹر کو ڈانٹا کہ آپ لوگ پراسیکیوشن کرنے آتے ہیں یا اپنے ملزمان کا دفاع کرنے آتے ہیں۔ یہ چیز جو اگین جو سٹوری بتائی جاتی ہے، جو وہ زبان زد عام ہے، وہ یہی کہا جاتا ہے کہ ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے انہوں نے کہیں پیچھے بیٹھ کے تار ان کی کھینچی ہیں۔ دوسرا ہماری سول سوسائٹی میں کہوں گا یہ ایک اس کا بوائلنگ پوائنٹ آ چکا ہے ہمارا، لوگوں کو ایسے محسوس ہوتا ہے کہ نہیں کچھ نہیں ہو رہا، کوئی بات نہیں ہو رہی، یہ ڈینجرس چیز ہے کہ لوگوں کی بحثی بڑھتی جائے گی، یہ کسی وقت ایک بہت بڑے آپ کے لیے طوفان کا یہ پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے، اس لیے حکمرانوں کے حق میں یہ بہتر تھا۔ اچھا، بیک ٹو ڈاکٹر عاصم پوائنٹ اگر اس پر آئیں تو اگر وزیراعظم یا نواز شریف نے بڑی تنبیہ کی، بڑی باتیں کی، اور اب اس کے اوپر جو وزیر داخلہ ہیں چودھری سار، انہوں نے آ کے کافی وضاحتیں بھی کی اور کہا ہے کہ نہیں جو حالات چل رہے ہیں ان حالات میں نیب کو سپورٹ ہی کرنا چاہیے، تو اگر وزیراعظم یا نواز شریف کی باتوں کو ہی مد نظر رکھا جائے اور اگر نیب کا دائرہ کار محدود ہوتا ہے تو ڈاکٹر عاصم وہ جو ہیں فائدے میں ہوں گے، نقصان میں ہوں گے، اور خاص کر تحفظات کس کس کو ہوں گے اس کے بعد؟ نیب کی جو ایک ہمیں جیسے میری اس ریزرویشنز اور پہلے دن سے عمران خان صاحب بھی حالانکہ جمپ لگا کے اس میں وہ کشتی پہ آ گئے ہیں، میری اپنی ریزرویشنز ہیں اس کے نیب کے بارے میں، پہلے دن سے میں کہہ رہا ہوں کہ نیب میں نہ پوٹینشل ہے، نہ کیپیسٹی ہے، نہ ول ہے، ان میں تینوں چیزیں نہیں ہیں۔ یہ نیا لا لے کے ہیں، اسی کو استعمال کر، نیب نے اب تک کسی بھی بڑے بگ گن کو پراسیکیوٹ نہیں کیا، کسی کو جیل نہیں کروائی، ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھ لیں، پچھلے آپ 8-10 سالوں کا دیکھ لیں، اور اس سے پہلے مشرف کا بھی دیکھ لیں، ان کی یہ
एक अगेन मुझे लग रहा है, आमिर मतीन ने पहले इस पे बड़ी बात की हुई है, इमरान खान साहब ने जो वो उसमें सवार हुए हैं कि नैब बड़ा एक आजाद इदारा है, अगर आपने ब्रेक लेने लेके हैं उसके बाद इस पे थोड़ी सी बात मैं करना चाहूंगा कि इमरान खान साहब कैसे जो हैं वो ट्रैप हुए हैं, वो जो नैब को उन्होंने बहुत बड़ा ब्लफ है, ब्रेक के बाद आपका भी तजिया लेंगे, ब्लफ है बहुत बड़ा, ब्रेक के बाद बात करेंगे। यहाँ वक्त ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले हम लोग बात कर रहे थे नैब के खिलाफ जो बातें जारी थी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की जानिब से, और अब इमरान खान जो हैं वो नैब की हिमायत में निकल आए हैं। और पहले मजे की बात यह है, दिलचस्प बात यह है कि इमरान खान भी नैब के खिलाफ बातें कर रहे थे। आमिर साहब, आपने ब्रेक से पहले बात की थी, बल्कि टीजर दिया था एक के ब्लफ है एक, तो इमरान खान साहब इतने भोले हैं कि हर बार ही ट्रैप हो जाते हैं, ये ब्लफ क्या बताएगा? पता नहीं इमरान खान साहब की सादगी है या गलत लोग मशवरा दे रहे हैं कि जनाब ये जो एकदम से उम्मीद बना दी गई है कि जनाब जो है नैब के अंदर कोई बड़े रिफॉर्म्स हो रहे हैं और पता नहीं कोई कमाल हो जाएगा, और ये कोई नवाज शरीफ साहब के जो ये बयानात आ रहे हैं इन सब के सडनली, तो लगता है कि पता नहीं इनके खिलाफ कुछ एक्शन होने जा रहा है। ब्लफ ये इसलिए कि मेरी नाकिस राय में कुछ भी नहीं होने जा रहा, बल्कि आगे से भी चीज़ें मैनिपुलेट हो रही हैं। ये मार्च के अंदर उनके साल जो है ना 15-15 साल पुराने जो केसेस थे एक्चुअली वो सारे डिस्पोज ऑफ कर रहे हैं कि जनाब ये कोर्ट ने हमें कहा है कि इनका फैसला करें, हमें कोई एविडेंस नहीं मिला, तो ये मार्च के अंदर इससे इनके बयान से थोड़ा सा डिले जरूर हो जाए, मगर ये 1-2 महीने में जो पिछले भी केसेस थे क्लीन चिट क्लीन फाइल हो जाएगी, कुछ भी नहीं हो रहा। बाकी दूसरी बात ये जो कई अब ये एक और दूसरा बहान क्रिएट किया जा रहा है कि जनाब ये एक और कमीशन बनाया जाना चाहिए, इसमें तब्दीली कानून में लाई जानी चाहिए। वो 2.5 साल से बाय द वे पार्लियामेंट के अंदर डिस्कस हो रहा है कि जनाब इनको ओवरऑल सुपरवाइज करने के लिए वो है। तो मेरा ख्याल है चेयरमैन साहब बड़े खुश होंगे कि अगर थोड़ा सा प्रेशर उनसे ईज ऑफ हो जाए और कुछ जो उन्होंने करना है वो चलता रहे। चेयरमैन नैब इस वक्त जो है ना वो सुप्रीम अथॉरिटी हैं। मैं कहता हूँ वो सदर पाकिस्तान तो सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्मी नेम ही होती है ना, नाम के होते हैं, एक्चुअल तो उनकी अथॉरिटी नहीं होती, इनकी कंप्लीट अथॉरिटी है। ये मैं थोड़ा सा क्लास साहब आपको बताना चाह रहा हूँ कि उनकी आजकल अथॉरिटी आप मुझसे वैसे ज्यादा जानते हैं, पर आजकल उन्होंने कैसा सिस्टम बनाया हुआ है नैब का कि वहां क्या है, और वो टोटली गैर कानूनी है। गैर कानूनी काम ये किया हुआ है कि हेडक्वार्टर के अलावा नैब के 7 डायरेक्टर जनरल होते हैं, डीजीज हैं, एक कोयटा में बलूचिस्तान में, एक पेशावर में, 3 पंजाब में है। तो अब बाकी सूबों में टोटल ये जो डीजीज बैठे हुए हैं इनको कानूनी तौर पे 21वें ग्रेड का होना चाहिए। इन्होंने क्या किया हुआ है कि इनको शॉर्ट लीश पे रखा हुआ है, छोटी रस्सी, सबको 20वें ग्रेड में रखा हुआ है, और कानूनी तौर पे सिर्फ 3 महीने के लिए आप 20वें ग्रेड में रख सकते हैं। अगर 3 महीने से तजावज कर जाएं तो आप कहते हैं कि जनाब मेरे क्योंकि बच्चे बीमार थे और ये था तो मुझे 3 महीने की और एक्सटेंशन दे दें। ये कोई नई रिवायत है? नहीं, ये कानून है, ये कानून है नैब का, ऑर्डिनेंस जो है कानून है नैब का कि जनाब ये इसके मुताबिक ज्यादा से ज्यादा 3 महीने की एक्सटेंशन मिल सकती है। तीसरी एक्सटेंशन के लिए आपको प्राइम मिनिस्टर की इजाजत चाहिए। यहाँ ये हो रहा है कि 1.5 साल से लोग काम कर रहे हैं, वो शॉर्ट लीश पे रखे हुए हैं, टोटल कंट्रोल है नैब चेयरमैन साहब का कि वो उनको पता है कि जनाब कल उनको फारिग हो जाएंगे अगर एक भी उन्होंने किया। बात का जवाब आपने फिर भी नहीं दिया। मैं अगर नबिया जरा मैं लास्ट असल चीज है वो तो मैं निजाम बता रहा हूँ कि ये किस तरह इमरान खान साहब को समझ नहीं आ रही कि नैब इस वक्त चल कैसे रहा है। 64 बरस साल के हो गए, अभी मजीद समझ की जरूरत है। कहते हैं यंगेस्ट टीनेजर इन द वर्ल्ड, उनके मतलब ये कहा जाता है आजकल, क्योंकि उनके सोशल मीडिया पे थोड़ा सा वो मेच्योर हो गए हैं, ट्रॉल्स उस तरीके से तंग नहीं करते बल्कि वो उच्चार होते हैं कि रेडिकल तनकीद की जाए, उल्टा खुश होते हैं। तो मैं इजाफा लास्ट ये कर दूं उसमें कि लेट से कि जो सब निजाम है कि ये जो बेचारे 3-3 महीने पे जो रखे हुए हैं डीजी, गलती से एक आदि उसके अंदर आ भी जाए तफ्तीश सही किसी के खिलाफ, जैसा कि डॉक्टर आसिम के आई थी, तो फिर इन्होंने एक ढकोसला बनाया हुआ है, उसको कहते हैं एग्जीक्यूटिव बोर्ड। चेयरमैन का टोटल इख्तियार है, मगर उसमें क्या करते हैं, जिस तरह के इकबाल ज़ैद अहमद की स्टोरी जो है क्लास साहब ने की थी कि वो उनके ऊपर वो केस बन गया था, उन्होंने दोबारा डॉक्टर आसिम को जो है उसके अंदर से वो सारा जो उसके अंदर खराब किया गया था कि आप अपनी मर्जी के आप जो है उसके अंदर जो है ना एग्जीक्यूटिव बोर्ड मेंबर्स बुलाते हैं, मर्जी के डीजी बुलाते हैं जो कि 3-3 महीने पे रखे हुए हैं और जिसको मर्जी वहां से फारिग करा लेते हैं, जिस तरह के इकबाल ज़ैद अहमद को वहां से निकाला गया। ये थोड़ा सा जवाब मिल गया। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। सेटिस्फाइड नहीं हूं मैं, थोड़ा सा अगर आप मुझे नबी इजाजत दें
ایک تو بات یہ کہ عمران خان صاحب کی جو انہوں نے بات کی معصومیت کہہ لیں، ان کا بھولا پان کہہ لیں، اب میں اس سے زیادہ سخت لفظ کہنا نہیں چاہتا، معصومیت اور بھولے پان میں ساری چیزیں آ جاتی ہیں، اس میں دونوں چیزیں ہوتی ہیں، بھولے بادشاہ کہہ لیں whatever۔ عمران خان صاحب ہمیشہ اچھا یہ بیماری مجھے بھی ہے، میں ٹی وی پہ مان لیتا ہوں، میں بھی لوگوں پہ جلدی ٹرسٹ کرتا ہوں، مجھے ہے، میرے اندر یہ چیز ہے، دل دے دیتے ہیں جلدی، یہ ان کے بقول میں بہت جلدی دل دے دیتا ہوں لوگوں کو، عامر صاحب کہتے ہیں۔ عمران خان صاحب کے یہ الفاظ سپریم کورٹ کے بارے میں تھے، چیف جسٹس افتخار چودھری کے بارے میں تھے، بعد میں وہی توہین عدالت میں ان کے سامنے پیش ہوئے تھے جب انہوں نے ان کو لتاڑا کہ آپ کی وجہ سے ہمیں کیا نقصانات ہو رہے ہیں، جو میں سمجھتا ہوں عمران خان کا کیس بڑی حد تک سٹرانگ تھا جب وہ وہاں پہ گئے تھے، سپریم کورٹ گئے تھے، اور اسی چیف جسٹس صاحب نے عمران خان کو جھاڑ کے بٹھا دیا، وہی عمران خان جو ڈیرہ غازی خان میں اس میں ججز تحریک کے درمیان 7-8 دن جیل گزار کے آئے تھے، اور افتخار چودھری نے ان کی بات نہیں سنی تھی، جو عمران خان آ کے کہتے تھے، اعتزاز صاحب کہتے تھے کہ دنیا بدل جائے گی، دنیا نہ بدلی۔ اس کے بعد مجھے یاد ہے جب انہوں نے بنایا تھا فخرالدین جی ابراہیم کو بنایا تھا، میں ذرا تھوڑا سا دیر ہوں کہ عمران خان صاحب بھولے کیسے ہیں، اس وقت انہوں نے کہا جی اس سے تو بہتر بندے دنیا میں پیدا نہیں، بس اب الیکشن کمیشن ٹھیک ہو گیا۔ 6 مہینے بعد عمران خان صاحب کو پتہ چلا وہ ایک اور ان کے ساتھ بلاف کھیلا گیا، ان کو پھنسایا گیا۔ سیم آپ کو یاد ہوگا جوڈیشل کمیشن بنایا گیا، اس وقت کے چیف جسٹس پہ انہوں نے کہا بہترین آدمی ہے جی، زبردست آدمی ہے جی، یہ جو لاسٹ گزرے ہیں اس کے بعد صاحب یہ تو تجزیہ ہو گیا عمران خان کے وقت رہتی ہے چیز، عمران خان کو ان کی طرح سے دل دینے کی کہانی، جلدی دل دینے کی کہانی، اور اس کی خاص کر بات کریں گے کہ ایک نیا ٹرینڈ بھی آج کل دیکھنے میں آ رہا ہے، خواتین منسٹرز کے خلاف جو انکوائری ہو رہی ہے، جو انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، بریک کے بعد اس پر بھی بات کریں گے، لیکن یہاں پر وقت ہوا ہے بریک کا، آپ ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور بریک سے پہلے ہم لوگ بات کرتے تھے، کلاسر صاحب آپ کمنٹس کر رہے تھے کچھ عمران خان پر، پلیز کنٹینیو۔ میں ان کے بھولے پان کی کہانیاں سنا رہا تھا کہ ایک اور بھولے پان میں پھنس گئے، اور مجھے عمران خان کو اس طرح کی چیزیں کرتے دیکھ کے نا وہ سردار صاحب کا لطیفہ یاد آتا ہے کہ سردار جی تھے، وہ ڈیلی گھر سے نکلتے تھے تو ان کے یہ گھر کے سامنے کیلے کا چھلکا پڑا ہوتا تھا، وہ اس پہ جاتے سلیپ ہوتے گرتے، وہ 3-4 دن جب گرے، 5ویں دن نکلے پھر انہوں نے دیکھا کیلے کا چھلکا پڑا ہوا تھا، تو ساتھ ہی کہتے پنجابی میں اوئے میرے ربا آج میرے پھر اتنے گرنا پائے گا۔ عمران خان صاحب کا وہی حال ہو چکا معذرت کے ساتھ ان کے فینس کے ساتھ کہ ہر دفعہ وہ نئے کو بلنڈر مارتے ہیں، نئے بندے پہ اعتبار کرتے ہیں، اور وہی بندہ وہی ان کو سردار صاحب کی طرح ان کو تلکاتا ہے اور وہ جا کے نیچے گرتے ہیں۔ میں آپ کو سمپل میں یہ کہنے کی کوشش کروں، عمران خان صاحب نے جو ان کو یہ بانس پہ کھڑے کرنے کی کوشش کی، یہ آپ ان کی ازدواجی فیصلوں کی ہم بالکل بات نہیں کر رہے، تو یہ میں اس پہ کچھ نہیں کہہ سکتا۔ اس میں عمران کی کئی اس طرح کی چیز، کئی سارے لوگوں کو انہوں نے اچھا سمجھا جو ادروائز ثابت ہوئے۔ عمران جس سٹیج پہ ہے اس وقت اس کے پاس بلنڈر کرنے عمران خان صاحب کی تو کوئی غلطی نہ ہوئی نا کلاسرا صاحب؟ نہیں ہے، پھر عمران خان کو اس لیے ذہن میں رکھنا چاہیے، شوڈ بی ایکٹیو، سمارٹ، اعتبار نہیں کرنا چاہیے، اعتبار کریں، لیکن بعض چیزیں آپ کو اس طرح کی جو لڑائی چل رہی ہے نیب کی، اب اس میں جا کے یہ کہہ دینا کہ نیب بڑا آزاد ادارہ، کل کو نیب دیتے تھے کلین چیٹ عاصم کو، جو دے گا یہ میاں صاحب کے جو بڑے قریبی لوگ ہیں ان کو کلین چیٹ دے گا یہ یا اور کچھ کرے گا، پھر عمران خان پھر اسی طرح ان کا حشر کریں گے جیسے چیف جسٹس کا کیا تھا، جیسے جوڈیشل کمیشن کا انہوں نے بعد میں اس میں اعتراضات اٹھائے، یا بعد میں ہم نے دیکھا ان کا چیف الیکشن کمشنر کا کیا، اس کا بھی وہی کریں گے۔ کلین چٹ ملے گی، یہ پیش گوئی ہوگی آپ کی طرف سے۔ ایک چیز میں بتا دوں عامر صاحب کو، میری انفارمیشن یہ ہے جو میں تھوڑا سا اس پہ کہہ دوں کیونکہ نیب پہ پورا اعتبار نہیں کیا جا سکتا، میں کم از کم آئی ول بی دی لاسٹ مین ان پاکستان جو نیب کی اکاؤنٹیبلٹی پہ یقین کروں گا کہ یہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن میرا ایک بندہ مجھے کہہ رہا ہے انتہائی کریڈیبل کہ چیزیں ابھی شروع ہوئی ہیں کچھ اور، جیسے وہ کہہ رہے ہیں جو عاصم جس کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ مارچ میں مزید گرفتاریاں جو ہیں جس سے ابھی سے پریمپٹ کیا جا رہا ہے مارچ، اس میں پرابلم آئیں گے سیاستدانوں کو، آئیز آف مارچ، کچھ وقت رہ گیا۔ کلاسر صاحب ہمارا جو اگلا سوال ہے آج کا، ہم نے بریک سے پہلے ٹیزر بھی بلکہ دیا تھا ناظرین کو کہ پہلی بار دیکھ رہے ہیں کہ نیا ٹرینڈ جو ہے وہ خواتین منسٹرز کے خلاف شروع ہو گیا، انویسٹیگیشن کرنا، کارروائی کرنا، بیوی پر ہوئے الزامات لگے، اس کے بعد پھر دوست عاشق عوان پر ہم نے دیکھا، ستارہ امتیاز کو دیکھا، تو اب جو ہے وہ کیا اس پر آپ کمنٹ کریں گے؟ یہ ستارہ ایاز ہے میرا خیال ہے، اس کی وہ جو ہے اس کی کے پی کے کی تھی، وہاں پہ تھی، یہ چیز میں سے بڑی ریئر تھی۔ میں آپ کو ایک ایسے رپورٹر اپنے چاند میں تجربے شیئر کرتا ہوں، عامر صاحب بھی بیٹھے ہیں، 20 سال ہو گئے مجھے تقریباً اسلام آباد میں، ان کو زیادہ ہو گئے 25-30 سال ہو گئے عامر صاحب کو۔ 2 چیزیں خواتین میں یہاں دیکھتا تھا، پارلیمنٹیرینز ہوں، منسٹرز ہوں یا بیوروکریٹ ہوں۔ ایک تو خاتون کبھی کوئی خبر نہیں دیتی تھی، جتنی بڑی افیسر ہو، کبھی بھی خاتون افیسر کبھی ہمارا سورس نہیں رہی، وہ خبر دیتے ہوئے ڈرتی تھی کہ بالکل وہ بائی دا بک چلتے ہیں نا، وہ بائی دا بک چلنے والے افیسرز ہوتے ہیں۔ مجھے نہیں یاد پڑتا ان 20 سالوں میں کسی اچھی خاتون افیسر نے میں کوئی خبر دی کوئی یہ لے، نو، نمبر 1۔ دوسرا کرپشن کی چیزیں نہیں آتی تھی، خواتین جو ہیں وہ کرپشن سے دور رہتی تھی، چاہے وہ افیسرز ہوں چاہے وہ یہ پولیٹیشنز ہوں، ایک ان کے اپنی فیملی کے ہمارے آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پہ اس کی ٹریڈیشنز ہیں،
एक सोशल वैल्यूज होते, वो अपने को केयरफुल रहते। अब पिछले कुछ अरसे से चीजें बदलना शुरू हो गई हैं। कुछ मैं वोमेन ऑफिसर्स को मैं जानता हूँ, डीएमजी के स्पेशल 2-3 नाम नहीं लेना चाहता, उन्होंने भी बड़ी मार धाड़ की है, उनके खिलाफ भी कुछ अगेन इंक्वायरीज हुई हैं, बाद में दब गई हैं। ये नया ट्रेंड आ रहा है। इसी में फरजाना राजा की भी बात कर लेते हैं, खवातीन मिनिस्टर्स की बात हो रही है, उनके खिलाफ भी नैब ने तहकीकात की थी, वो कहां तक पहुंची हैं? वो तो कोई आमिर साहब अभी अपडेट ले रहे थे, आमिर साहब को बताएंगे, लेकिन मैं बता दूं जो नैब के हवाले से उसकी थी आसमा अरबाब की, जी वो जो उनकी आप हिम्मत देखें, जुर्रत देखें, आसमा अरबाब की बहादुरी देखें। मैं तो बहादुरी कहूंगा ना, पाकिस्तान में काम बहादुर करते हैं कि गिलानी साहब के साथ वजीर थी, उनके मियां मवासलात के वजीर थे, $25 लाख जिसके सबूत हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, हम कर चुके हैं चीजें। उन्होंने $25 लाख का उन्होंने कमीशन लिया बैंकॉक में, बैंक से उसको दुबई अपने बैंक में ट्रांसफर कराया और लंदन में 4 फ्लैट खरीद लिए। इतनी जरूरत नहीं हो रही नैब को। और मेरी तलाश ये है कि 184 विजिट्स का डाटा भी नैब के पास मौजूद है। अभी तक नैब इंतजार कर रहा है कि वो आएंगी और हमें ज्वाइन करेंगी। अगेन फिरदौस आशिक अवान पे इल्जाम लगा था, हम इल्जाम ही कह रहे हैं कि वो घर से जाते हुए जब सरकारी घर में थी, यहाँ पे मिनिस्टर एनक्लेव में, वो पर्दे तक, टिश्यू तक, टीवी तक उठा के ले गई थी, जो इंटीरियर इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री वालों ने कहा था। सो एक बड़ा बुरा ट्रेंड आ रहा है खवातीन की। एक अब आप कह रहे हैं नस्वानी मसावत करप्शन में भी आ रही है। मैं फरजाना राजा की आप देख रहे हैं, मतलब ये देख आमिर साहब रोशनी डालेगा इस पर तहकीकात। ये वैसे मैं 2-3 केसेस का आज सारा दिन टिकर चल रहा था कि फरजाना राजा के केस के हवाले से, तो मैंने नैब से जराए से चेक किया तो उन्होंने कहा जनाब कोई ऐसी पेशरफ्त नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह एज यूजुअली काम चल रहा है। वो पोस्टर गर्ल थी पीपल्स पार्टी की, अगर लोगों को याद हो कि उस जमाने में चलता था कि आसिफ जरदारी साहब हैं और उसके बाद जो है ना प्राइम मिनिस्टर से भी ज्यादा जो है ना कवरेज उनके पास थी, क्योंकि वो बेनजीर इनकम सपोर्ट की इंचार्ज थी और सबसे ज्यादा उनका एडवर्टाइजिंग का बजट था, 4 अरब रुपया, 4 अरब रुपया, और उससे ही रिलेटेड ये केस है। मगर वो गवर्नमेंट को गए हुए भी उनकी पीपल्स पार्टी के 3 साल हो गई हैं, अभी ये केसेस चल रहे हैं। वो दूसरी एक और शादी करके किसी और मुल्क में जा चुकी हुई हैं। तो एक छोटा सा कमेंट फरजाना राजा पे इसमें कर दूं, मुझे याद है ये तो अनवर बेग साहब ने भेजा था रेफरेंस नैब को, 4 बिलियन रुपीस मीडिया को। किसी दौर में मुझे खुद ये याद है कि मीडिया में हिदायत थी मालकान की कि जनाब फरजाना राजा के खिलाफ, बीएसएपी के खिलाफ एक लफ्ज नहीं छप सकता था, क्योंकि स्टार दे रहे जिनके खिलाफ आज खबरें छपी हुई हैं। मतलब दौर कैसे बदलता है, मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूं कि दौर बदलते रहते हैं कि जो ही चेंज होती है फरजाना राज के खिलाफ खबरें भी हैं और वो मार धाड़ करके। आसमा अरबाब का भी बता देता हूं कि वो नैब वाले ये कह रहे हैं कि जनाब अभी हमने इंक्वायरी को उन्होंने ज्वाइन नहीं किया, तो काफी महीने यही तरीका का जो हम बात कर रहे थे कि पैटर्न होता है, काफी महीने वो ज्वाइन नहीं करेंगी, फिर वकील आ जाएगा कि जी उनको जुकाम हो गया है, तो 4 महीने और कई साल इसी में गुजर जाते हैं। इस दौरान में शायद गायब हो जाते हैं, वकील 1-2 मर जाते हैं, गवाह को कुछ लालू खेत हो जाता है, कुछ ना कुछ हो जाता है, एंड दैट्स हाउ नथिंग हैपेंस। ठीक तो है ये एक पैटर्न आमिर चल साहब, रहा है। हमारा आज का जो एक और बहुत ही अहम टॉपिक है, एक साबिक डीजी एफआईए तारिक खोसा ने आज काफी सारे सवालात उठाए और काफी सख्त सवालात उठाए, उसके ऊपर हम रोशनी डालना चाहेंगे। और सवाल जो आज खड़ा होता है वो ये कि अगर फौज जो है वो साबिक सफीर के जरिए अगर अपना पैगाम पहुंचाती है अमरीकी इंतजामिया तक तो दुरुस्त है, लेकिन अगर वही काम सियासतदान करते हैं, अगर सियासतदान मौजूदा दौरे हुकूमत के सफीर को अगर पैगाम भिजवाएं तो वो गलत हो गया। ये बड़ा आपने एक अहम आज मेरा ख्याल टॉपिक पे लिखा है उसने, डीजी जो है एक्स जो डीजी थे तारिक खोसा, मुझे कम्प्लीमेंट करने दें। वैसे जब भी लिखते हैं दबंग लिखते हैं, मतलब ये मुझे कम्प्लीमेंट करने दें कि बड़े अरसे बाद कोई मैं तो डॉक्टर जफर अल्ताफ को समझता रहा हूं कि वो बहुत बड़े दबंग अफीसर थे। अब मैं जाके किसी से मुतासर हुआ, मेरा ख्याल तारिक खोसा से होना चाहिए कि जिस बंदे ने, आपको याद होगा ये बम्बे ब्लास्ट हुए थे, जब अटैक हुए थे, उसकी भी इन्वेस्टिगेशन करके पाकिस्तान में उन्होंने मुल्ज़मान गिरफ्तार किए थे जिनका ट्रायल चल रहा है। अब उन्होंने जो आर्टिकल लिखा है, ये उस वक्त भी लिखा था उन्होंने, एक बड़ा बहादुराना आर्टिकल था उनका। अब उन्होंने फिर जो लिखा है इस पे, ये जो इसका मेमो गेट पे जो डान में छपा है जी। मैं नहीं समझता था कि पाकिस्तान का कोई पुलिस ऑफिसर हो, कोई डीएमजी को, बड़े बड़े हमने देखे नाम लेते हैं, इतने बोल्ड तरीके से ये सवालात उठा सकता जो तारिक खोसे ने उठाए हैं, और बड़े जेन्युइन वैलिड किस्म के सवालात उठाए। और जो मेरे जहन में एक पिक्चर बनती है, अगरचे ये चीज हमें नजर आ रही थी उस वक्त कि हो रहा है सारी चीजें, कि नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब काले कोट पहन के वहां पे सुप्रीम कोर्ट गए थे, साथ में उस वक्त के डीजीआई सही थे, जनरल पाशा जो थे वो पीछे बैठे हुए थे, जनरल कियानी साहब हैं वो पीछे बैठे हुए थे, बल्कि एक अनहोली अलायंस जो इस आर्टिकल से नजर आता है। नवाज शरीफ साहब को उस वक्त में मेमो गेट स्कैंडल का जब सारा मामला खुला सामने आया, आप समझते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से उनको इस्तेमाल किया जा रहा था उस वक्त? वो बड़े खुशी से इस्तेमाल हो रहे थे। मियां साहब की अब ये उनकी खूबी है जो इमरान खान में नहीं है। इमरान खान साहब को बुलाया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने
کہ جناب مجھے حکومت نے ایک کہا ہے, ڈری ہوئی حکومت, وزیر یہاں منسٹر انکلیو چھوڑ گئے تھے, نواز شریف صاحب وزیر اعظم ہاؤس چھوڑ گئے تھے, لاہور چلے گئے تھے آخری دنوں دھرنے میں, آپ کو یاد ہوگا عامر صاحب. آرمی چیف کو انہوں نے کہا جناب کہ آربیٹریشن کروائیں, انہوں نے بلایا عمران خان صاحب کو, ذرا فرق دیکھیں. انہوں نے کہا جناب آپ کی 6 ڈیمانڈز ہیں, میں 5 آپ کی منوا دیتا ہوں, اگر جوڈیشل کمیشن بن جائے گا, ریزگنیشن والے ابھی رہنے دیتے ہیں. عمران خان صاحب ڈٹ گئے, وہاں کے جناب انسان کی ایک زبان ہوتی ہے, ہم نے کہہ دیا, خان نے کہہ دیا تو کہہ دیا. تو اس نے کہا جناب کہ آپ ان کا ریزگنیشن لے کے دیں. آرمی چیف نے پھر ریکویسٹ کی کہ سر اب رہنے دیں, میں نہیں لے سکتا, جوڈیشل کمیشن آئے گا, فائنڈنگ آئے گی تو پھر جو بھی وہ دیکھا جائے گا. خان صاحب نہیں مانی. لیکن اب ذرا دیکھیں نا فرق, جسے میں سمجھتا ہوں اسٹیبلشمنٹ ان سے پیچھے ہٹ گئی تھی, کہ خان صاحب کو یہ چاہتے ہیں کہ ہم نواز شریف کو ہٹائیں کہ جو ہماری 10 باتیں مانتا ہے, اور خان صاحب کو لے کے ہیں جو ایک بات بھی نہیں مانتا, سو انہیں سوٹ نہیں کرتا تھا. ایک چیز. دوسری یہ ہے کہ جب یہ جنرل پاشا نے اور جنرل کیانی نے بیٹھ کے یہ مینوورنگ کی, یہ میمو کمیشن والی, تو 12 ملاقاتیں ہوئی تھی خفیہ, جو ریکارڈ پہ آ چکی ہیں. آپ چودھری نثار علی خان صاحب, یہ شہباز شریف صاحب اور جنرل کیانی کی, جس میں ساری چیزیں طے کی گئی تھیں. سو انہوں نے ان کا گیم کھیلا ہے. نواز شریف صاحب نے, شہباز شریف نے بیٹھ کے جنرل کیانی اور جنرل پاشا کا کھیل کھیلا ہوا ہے. ریمنڈ ڈیوس کے معاملے پر بھی یہی ہوا تھا غالباً, تبھی پیغامات بھجوائے تھے. اس پہ ایک بڑی خوبصورت کتاب ہے, میں اس کا حوالہ دینا چاہتا ہوں, جو ابھی اس پہ ریسنٹلی آئی ہے, اس کی وہ لیون پنیٹا کی بک ہے. میں اپنی بات نہیں کرنا چاہتا, اپنے آپ سمجھدار. ایک اور بک بھی آئی تھی, نائف, دا وے آف دا نائف, جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ ریمنڈ ڈیوس کو کیسے امریکن نے یہاں سے نکالا تھا. وہاں لیون پنیٹا لکھتا ہے, یہ اس کی کتاب کا حوالہ تھا, مجھے یاد نہیں رہا کہ آپ اتنا اہم سوال کر دیں گے, نہیں تو میں آپ کو اس کا چیپٹر دکھا کے اسکرین پہ بھی دکھاتے. اس نے کہا جب اس کو یہاں پہ پکڑا گیا تھا ریمنڈ ڈیوس کو, باقاعدہ واشنگٹن بلایا گیا تھا جنرل پاشا کو. یہ لیون پنیٹا لکھ رہا ہے جو سی آئی کا ڈائریکٹر تھا. اس نے کہا میں نے وارن کیا, الفاظ ہیں, میں کتاب کل دکھا دوں گا. اس نے کہا کہ ہم نے وارن کیا, میں نے جنرل پاشا کو, کہ اگر ریمنڈ ڈیوس کو کچھ ہوا تو جنرل آئی ول ہیلڈ یو ریسپانسیبل. یہ الفاظ ہیں, میں آپ کو وہاں پہ ذمہ دار ٹھہراؤں گا. اور کہتے ہیں یہ واپس آئے, انہوں نے بیٹھ کے آگے سارے کے سارے معاملات طے کیے, اور اگر کرنے والے یہ پاشا صاحب تھے. کار کرا کے ایک لمبی کہانی ہے جو اس نے لکھی ہے, وے آف دا نائف میں کیا لکھا ہے جنرل پاشا صاحب کے بارے میں, ہم اس کتاب کا حوالہ دے رہے ہیں. کتنا آسان ہے غیر سرکاری طور پر اس طرح سے پیغامات رسانی کرنا جب دو ملکوں کی سیکیورٹی کا بھی معاملہ ہو. اس کے اوپر بریک کے بعد بات کریں گے, آپ ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. بریک کے بعد اب ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک سے پہلے ہم لوگ بات کر رہے, طارق کھوسہ نے اپنی سٹوری میں جو اسٹیبلشمنٹ کے اختیارات کے اوپر سوال کھڑے کیے ہیں, انہی کے اوپر تبصرہ عامر صاحب آپ سے لوں گی کہ اب یہ تمام معاملہ تو حقائق پر سے پردہ اٹھایا گیا اور کئی سوالات کھڑے کیے گئے. اب دفتر خارجہ یا کیا فوج اس تمام معاملے کے اوپر کوئی بات کرے گی, یا جو اصل حقائق ہیں ان کا کوئی موقف سامنے آئے گا؟ میرا نہیں خیال ہے کہ اس کا کوئی کلیریفیکیشن کسی طرف سے آئے گی, مگر یہ بھی نہیں ہے کہ یہ کھوسہ صاحب کا ڈسکلوجر ہے. یہ جب یہ ای میلز پبلک ہوئی تھی تو یہ سوشل میڈیا پہ بھی ڈسکشن آیا تھا, یہ ڈسکلوجرز آتے رہے تھے, مگر کسی طارق کھوسہ جیسے کسی بندے نے مین سٹریم کے اندر اس طرح کا لکھا نہیں تھا, اس پہ فوکس ہی نہیں آیا. بلکہ زیادہ امپورٹنٹ سوال یہ ہے کہ اتنا بڑا ڈسکلوجر آیا کہ پاکستان کے سابق آرمی چیف زوردی میں جب تھے تو وہ ایک اپنے سفارتی اس کے لیے اتنا بڑا کنیکشن یوز کیا گیا اور یہ ایشو بھی نہیں بنا. اور جبکہ اصل بات جو ہے کہ وہ ایک تفریق ہے, ایک حقیقت ہے اس ملک کی, ایک سول ملٹری کے درمیان ایک تضاد ہے کہ جب وہ کرتے ہیں تو وہ بچ جاتے ہیں, جب کوئی سویلین کرتا ہے تو وہ پھنس جاتا ہے. کہ وہی چیز ایگزیکٹلی جب حسین حقانی صاحب نے کی تو اس کے بعد پھر سارے یہ جو ہے نا دار فیکٹری کے جو سرٹیفکیٹ جو ایشو کیے جاتے ہیں وہ شروع ہو گیا. اس میں 2-3 لوگوں کا اس کے اندر امپورٹنٹ رول ہے. ایک نواز شریف صاحب کا ابھی ایک دم سڈنلی ان کو جب وہ مشکل میں آتے ہیں جمہوریت پارلیمنٹ یاد آ جاتی ہے, اور آج کل وہ بات کرتے ہیں چارٹر آف اکانومی بھی ہونا چاہیے, چارٹر آف ڈیموکریسی کے علاوہ ڈار صاحب نظر آتے ہیں. اپنی دفعہ جب یہ اپوزیشن میں رہے تو یہ کس حد تک جمہوریت کو گرانے کے لیے نواز شریف صاحب خود عدالت میں پیش ہو رہے تھے, خود یہ مل کے یہ ایک سویلین گورنمنٹ کو ڈی ریل کروا رہے تھے. تو اپنی دفعہ جب یہ ہوتا ہے تو پھر یہ شور مچا دیں. دوسرا میں سمجھتا ہوں ایک فرق آیا ہے. کیانی صاحب پہ پہلے تو صرف یہ الزام تھا کہ جناب انہوں نے ضرب عضب ڈیلے کی, اس کی وجہ سے ہمارے کئی بے تاشا فوجی جوانان بھی شہید ہوئے اور سویلین ڈیتھس بھی ہوئی, 10-20 ہزار لوگ ہمارے شہید ہوئے ان کی اس ڈیلے کی وجہ سے جو انہوں نے کی, جو راحیل شریف صاحب نے آ کے یہ ایکشن کیا. اب ان کے اوپر مزید بھی کوشچن آ رہے ہیں کہ جناب انہوں نے یہ ایک تو یہ جو زمین کے ان کے بھائیوں کے آ رہے ہیں, پھر اب اور کہانی یہ خطرناک ہوتی جا رہی ہے کہ جناب ان کے امریکنوں میں پاکستان کے مفاد سے اوپر جا کے اپنے ذاتی پرپیچوٹی کے لیے, اپنے ذاتی اس کے لیے اس طرح کا کنیکشن رہی ہے. امپورٹنٹ کوشچن کا صاحب میرے لیے یہ ہے
کہ کافی ساری کریکشن ہوئی ہے یہاں پہ، خاص طور پہ راحیل شریف صاحب کے آنے کے بعد، کہ انہوں نے جس طرح کے فار ایگزامپل یہ اعلان کر دیا کہ جناب میں ایکسٹینشن نہیں لے رہا. پھر ایک اچھی چیز آ گئی کہ انہوں نے جس طرح کچھ اچھے گڈ طالبان، جیسے یہ ہم نے دیکھا کہ لشکر جنگوی کے خلاف ایکشن ہوا اور کئی چیزوں میں بہتری آئی. ہمیں نہیں پتا کہ ایکسٹینٹ آف بہتری کتنی ہے، کہ آج مجھے نہیں پتا کہ یہ ابھی بھی جاری ہے کہ نہیں جاری ہے، کہ آج بھی کوئی امریکہ میں اس طرح کے سفیر ہیں جو کہ ڈائریکٹلی اوور اینڈ ابو سویلین انسٹیٹیوشن جو ہے ابھی بھی کانٹیکٹ میں ہیں یا نہیں ہیں. تو یہ بڑے کوسچنز آ جاتے ہیں. جواب آپ کا یہ ہے کہ جواب ان کی کلیریفیکیشن تو نہیں آئے گی، نہ آئی ایس پی آر بولے گا، نہ فارن آفس بولے گا، مگر کسی نہ کسی کو یہ کوسچن کھوسا صاحب نے جو ریز کیے ہیں اس کا جواب دینا تو چاہیے. اگر نہیں جواب آتا نا تو پھر یہ ایسے ہی ہمارے ہاں یہ بحثیں، یہ جمہوریت کی بحثیں اور یہ کہ جناب فوج کی وہ جو ہے یہ چلتی رہیں گی. یہ جواب دینا چاہیے اگر ہم ایک نارمل ایک رول آف دا لا یہاں پہ اس ملک میں ہے. ٹھیک ہے خلاصہ صاحب، یہ تو اس ملک کی بات ہوئی. اگر آپ کی بھی نالج میں خبر ہوگی ہلری کلنٹن نے جو ہے وہ خفیہ ای میلز کرنے کے لیے اپنے ذاتی اکاؤنٹ کا استعمال کیا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس معاملے پر بھی جو ہے ان کی جو صدارتی انتخابی مہم ہے وہ متاثر ہوگی؟ ان کی تو یہ متاثر ہو نہ ہو، اصل سوال یہ ہے، وہ بڑا ایک اہم سوال ہے کہ وہاں پہ چیزیں کیسے دیکھی جاتی ہیں، کہ انہوں نے آٹومیٹک بیٹھے کسی کو کہنا نہیں پڑا، آرڈر نہیں کرنے پڑے، نیب ٹائپ چیز کو ایف بی آئی کو نہیں کہنا پڑا یا سی اے وغیرہ جو بھی اس میں انوالو انویسٹیگیشن میں، کہ آپ انویسٹیگیشن کرنے شروع ہو گئی. ایک سسٹم بنا دیا انہوں نے، اور اس سسٹم کو چلانے کے لیے اچھے لوگ بٹھا دیں. جو لوگ کہتے ہیں سسٹم ہونا، سسٹم کوئی چیز نہیں ہوتا. جو سسٹم کو لوگ چلا رہے ہوتے ہیں، اگر وہ اچھے لوگ ہیں سسٹم چل پڑے گا، اگر برے لوگ ہیں تو اسی سسٹم کو نیچے لے کے آئیں گے. یہاں پہ آپ دیکھیں جو بات عامر کہہ رہے ہیں، اس ملک کا ایک فارن آفس ہے، ایک ہم نے اور ہماری دنیا بھر میں لاسٹ ویک ہم نے سٹوری بھی کی تھی، 23 بلین روپیز 2 سالوں میں انہوں نے خرچ کیے ہمارے یہاں پہ فارن ایمبیسیز نے. ہمارے اپنے بجٹ دیکھنے، ہمارے یہاں پہ اگر ٹاپ کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کو ہم یہاں تنخواہیں دے رہے ہیں، کوئی بھی جواب دینے کی کوشش نہیں کرے گا کہ طارق کھوسا کوئی عام آدمی نہیں ہے، ایکس ڈی جی ایف آئی ہے یا سیکرٹری وہ ریٹائر ہوئے 22 گریڈ میں نارکوٹکس کے، وہ مسلسل لکھ رہے ہیں، بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں. دنیا کے کوئی مہذب معاشرے، آئی وش کہ ہم بھی ہوتے تو وہاں پہ آج ایک اسپیشل بریفنگ کا اس میں ارینج کیا جاتا اور یہ سوالات ان کے سامنے رکھے جاتے اور وہ جوابات دیتے اس کا. چلے میں ایک یہاں سجیسٹ کر دیتا ہوں، کوشش کرتا ہوں، ہونا تو نہیں ہے، کیونکہ اویس لغاری صاحب ہوں، جمال لغاری صاحب جو ہوں وہ تھوڑے سے کمپرومائزڈ ہو چکے ہیں، تھوڑے سے میں جان بوجھ کے کہہ رہا ہوں. وہ یہاں فارن اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین ہے اویس لغاری. آپ ایک کام کریں، اتنا بڑا آرٹیکل لکھا گیا ہے اور کچھ نہ کریں، آپ پارلیمنٹیرینز ہیں، آپ اس کو ایجنڈے پہ لے کے آئیں. طارق کھوسا صاحب کو بلوائیں وہاں کمیٹی میں، ساتھ میں فارن آفس کو بلوائیں، ساتھ میں ملیہ لودھی کو بلوائیں. ملیہ لودھی بھی آ سکتی ہیں کہ آپ آئیں اور ہمیں بریف کریں. اتنا بڑا سکینڈل تھا جس پہ حکومتیں گر رہی تھیں. آپ کو یاد ہے حسین حقانی کا استعفیٰ ہوا، گیلانی صاحب نے باقاعدہ جا کے جب جنک کیانی کے خلاف بیان دیا تھا اخبار میں، انہوں نے اب معافی مانگی تھی. 2 آپ کے جرنل جو تھے حکومت کے خلاف، کیوں نہیں کیا جا رہا؟ کی بات کر رہا ہوں میں، ان کو چھوڑیں. میں کہہ رہا ہوں فرید اللہ بابر صاحب جو کہ جمہوریت کے بڑے دائی بنتے ہیں اور فوج کے حوالے سے بڑی کھل کے بات کرتے ہیں، ان کی اپنی حکومت اس سے متاثر ہوئی تھی. وہ سینٹ میں کم از کم پیپلز پارٹی والے ہی بلا لیں اگر نیشنل اسمبلی میں کسی کے اندر دم نہیں ہے. 3-4 بڑے لوگ ہیں. اعتزاز احسن صاحب ہیں. جو میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پہ اگر آپ کے انسٹیٹیوشن نہیں کام کر رہے، فارن آفس بالکل گونگا ہو جائے گا، بہرا ہو جائے گا. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ آج کل ایک انہوں نے این جی او چلائی ہوئی ہے، اس کے ذریعے پیسے اکٹھے کرتے ہیں، این جی او چلا رہے ہیں فارن آفس والے، اس کو تو بھول جائیں. سوال یہ ہے کہ آپ کی پارلیمنٹری یہاں پہ کمیٹیز ہیں فارن افیئرز کی، سینٹ میں بھی ہے، نیشنل اسمبلی بھی ہے. آپ ان کو بلوائیں، ان تینوں چاروں کو، انہیں کہیں جناب ان سوالوں کا ہمیں جوابات چاہیے. اور طارق کھوسے نے بہت اہم سوالات کھڑے کیے ہیں کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ جب چاہے، نواز شریف صاحب ویسے جمہوریت کے بڑے نعرے مارتے تھے، یا شہباز شریف اور چودھری نثار کو رات کو بھیجتے تھے، جی ایچ کی میں ملاقاتیں کرواتے تھے ان سے، جنرل کیانی سے دن میں بیٹھ کے وہ آ کے تقریریں کرتے تھے، ہم جمہوریت کے لیے لڑ رہے ہیں. آخر پہ کالے کوٹ پہن کے سپریم کورٹ میں پیش ہوتے تھے، کمیشن بنواتے تھے. اور اسی سٹوری میں ایبٹ آباد آپریشن کا بھی ذکر کیا گیا کہ اس کا بھی ذمہ دار کوئی نہیں ٹھہرا، کیونکہ سب لوگ اسٹیبلشمنٹ سے سوال کرنے سے ڈرتے ہیں. 71 کا نہیں ہوا، اس ملک میں 2 ٹکڑے ہو گئے، وہ نہیں ہوئے. بڑے بڑے یہاں پہ بم گرے، چیزیں ہوئیں. مطلب حمود الرحمان کمیشن رپورٹ انڈیا نے وہاں سے ریلیز کی تھی کہ جناب اپنے کرتوت پڑھ لیں کہ یہاں پہ کیا کچھ ہوا تھا. تو آپ کہہ رہے ہیں ایبٹ آباد کمیشن کی رپورٹ سب سے خطرناک بات یہی ہے کہ طارق کھوسا صاحب نے انسینویٹ کیا ہوا ہے کہ اگر امریکنوں کے ساتھ اتنے انڈائریکٹ اس طرح کے رابطے تھے تو ایبٹ آباد کی بھی شاید اجازت کسی نے دی ہوگی. یہی انہوں نے اشارہ دیا ہے، جو کہ سب سے خطرناک بات اس آرٹیکل کی یہ ہے کہ کم از کم یہ میمو کے 2 چھوڑ دیں. یہ ایبٹ آباد کے حوالے سے بھی سوال پوچھ لیں پھر ان سے. سوال یہ ہے کہ سوال یہ کون پوچھے؟ ہم نے ریز کیا، طارق کھوسا صاحب نے ایک بات لکھی
वो छपी, हमने उसको टेकअप किया, उस पर अपने कमेंट दिया। अगला रोल क्या बनता है? अगला रोल आपकी पार्लियामेंट का बनता है। ये जो कहते हैं ना पार्लियामेंट वाले हमें ताकत नहीं मिल रही, ताकत लेने का टाइम आ गया है, थोड़े से पैरों पे खड़े हो जाए ना। अब अवैध लगारी साहब जो हैं वो एजेंडे पे डालें इसको, वहां पे सेनेट की मेरा ख्याल उसकी सेनेट की कमेटी है। ये क्वेश्चन ये जो लिखे ना तारिक खोसा साहब, एक मुझे एतराज है थोड़ा सा उन पे, उन्होंने ग्राउंड रियलिटीज को टच किया तारिक खोसा साहब ने कि सियासतदानों पे जब बात होती है तो हमारा एटीट्यूड डिफरेंट होता है, मतलब मीडिया का भी, जुडिशरी का भी, सिविल सोसाइटी का। जब फौजी एस्टेब्लिशमेंट पे बात होती है तो हम डिफरेंटली बिहेव करते हैं। सवाल एक बड़ा डेलिकेट है कि फौजियों को, एस्टेब्लिशमेंट को कोई डिसिप्लिन करना या दूसरे इंस्टीट्यूशंस को, हमारे पास कोई एग्जेक्टिव पावर नहीं है। वो एग्जेक्टिव पावर वजीर आजम के पास है, वो आपकी एस्टेब्लिशमेंट को ठीक कर सकते हैं, गलत जो लोग हैं तो उनको बहर कर सकते हैं, या आपकी पार्लियामेंट के पास है। आप और मैं तो पॉइंट आउट कर सकते हैं यहाँ पे। सो सियासतदानों को आप स्पेस नहीं दे सकते कि बेचारे भोले, इनसे कुछ नहीं होता। उनके पास पावर्स हैं, अपना हाउस इन ऑर्डर रखें, वो एस्टेब्लिशमेंट को भी नहीं चला सकते। लेकिन वो सियासतदानों को भी नहीं उन्हें बख्शा है। उन्होंने भी कहा है कि कौमी मुफाद के नाम पे सियासी साजिश में मुझे भी धकेला जा रहा था। वो कह तो रहे हैं, मगर इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि मेरा ख्याल है कि मेरी उम्मीद है कि राहिल शरीफ साहब जाने से पहले अपने ये काम कर देंगे कि पाकिस्तान इस वक्त बड़ी यूनिक दौर से गुजर रहा है। सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप जो है ना, ये ट्रांजिशन के अंदर हैं। तो इस तरह के सिविलियन हुकूमत, आप कह तो रहेंगे आसान काम है कि जनाब पार्लियामेंट वाले बुला लें, वो उनसे डरते रहते हैं, और फौज वाले खुद इस तरह के कोई रिफॉर्म सजेस्ट नहीं करते कि ये डर ना जाएं कि जनाब ये हुआ है। सो इस डेलिकेट इशू को लार्जर उसमें एक डिबेट होके इसको सेटल कर लिया जाए, और ये जनरल राहिल शरीफ साहब करवा सकते हैं। इनके अंदर ना अकल है ना दम है। सर जनरल रहील ने एक इनको स्पेस दी है, मानने वाली बात है। मसला मैं उसका हवाला देकर आपको दूंगा। जब एनएलसी स्कैंडल पे बात हुई, 10 साल से पड़ा हुआ था, पीपल्स पार्टी ने फैसला भी नहीं होने दिया, उस नवाज लीग ने भी फैसले नहीं होने दिए थे। चौधरी सार अली खान साहब उस वक्त चेयरमैन आपके पीएससी थे, उन्होंने भी फैसला नहीं होने दिया था। एनएलसी में 3 आपके जनरल इन्वॉल्व थे, उसमें जनरल रहील हैं, इन्होंने बकायदा उन जर्नलों को सजाएं दी हैं, ज्यादा दी हैं, कम दी हैं, दैट्स अनदर स्टोरी। सो ये कह देना कि उनको नहीं बुला सकते, क्यों नहीं बुला सकते? ये कमेटी जनरल क्यानी को बुला सकती है, जनरल पाशा को बुला सकती है, ये मलिया लोधी को बुला सकती है, तारिक ये खोसी को बुला सकती है, पावर्स है इनके पास। और जनरल क्यानी की उसमें जनरल रहील रुकावट नहीं बनने वाले, उन्होंने अपने फौजियों को सजाएं दी हैं। इंफॉर्मेशन है क्या सबूत भी है? ये भी तो एक सवाल है। इंफॉर्मेशन है या सबूत भी है? ये सबूत, ये तो वो जब वो क्लास साहब जो कह रहे हैं ये बुलाया जाएगा तो वहां ये फैसला होगा। ये इसलिए भी जरूरी है कि आइंदा कल के लिए, कि ये कल परसों तो होता रहा, ताकि आइंदा आने वाले कल में कम से कम ये चीजें ना हो। लोधी से पूछा जाना चाहिए। सबसे बड़ी स्टोरी तो वहां से निकलेगी कि उनको स्टैंडिंग कमेटी के सामने बुलाएं, अवैस लगारी साहब एमएनए, पीटीआई वाले बुला लें कि जनाब इनको बुलाएं। और उसमें शीरी मजारी साहबा भी बैठी हैं जो सबसे ज्यादा अमेरिका के हवाले से बातें करती हैं। वो जरा लेटर लिखे ना अवैस लगारी को कि बुलाएं जी पूरे फॉरेन ऑफिस को, इन चारों को बुलाएं कि इनके सामने इंक्वायरी करें। सवाल एक पूछा जाना चाहिए जहां से स्टोरी निकलेगी सारी की सारी, वो मलिया लोधी से कि मलिया साहबा आप ये बताएं जनरल क्यानी ने आपको फोन करके क्या पैगाम दिया था जो आपने उनको अमेरिकन उनको एडमिनिस्ट्रेशन को डिलीवर किया था, एंड शी इज बाउंड कि वो वहां पे कमेटी को बताएं, ब्रीफिंग लेनी चाहिए। अब इसके ऊपर सवाल खड़े किए, अगर इसके ऊपर अब कुछ पेशरफ्त होती है या नहीं होती है तो वक्त ही बताएगा। क्लासेस साहब बहुत शुक्रिया आपका, आमिर मतीन साहब बहुत शुक्रिया आपने वक्त। नाज़रीन कल नए टॉपिक्स नई स्टोरीज के साथ फिर से हाजिर होंगे। अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।